कोसम सुल्तान के अजीम उश्शान और ताकतवर साए में, जिसका नाम सदियों तक पूरी सल्तनत उस्मानिया में गूंजता रहा, एक खातून की शख्सियत गुम हो गई जो इस अजीम तारीखी ड्रामे के आगाज़ में खड़ी थीं। माँ फ़िरोज़ सुल्तान अहमद अव्वल की पहली पसंदीदा खातून थीं और उनके पहले बेटे की वालिदा थीं, लेकिन आज उनका नाम खुश्क तारीख की किताबों में कभी कभार ही मिलता है। आखिर क्यों वो खातून जिसने सल्तनत को सुल्तान मुस्लिह उस्मान सानी जैसा फरमारवा अता किया, सरकारी तारीख के सफ़हात से अमली तौर पर मिटा दी गई और अपनी पुरजोश हरीफ को जगह दे दी? इस वीडियो में हम भूली बिसरी सुल्ताना के माखिज़ के इसरार से पर्दा उठाएंगे और उनकी ज़िंदगी का सिलसिला तरतीब देंगे, मुख्तसर उरूज से लेकर तल्ख जलावतनी तक। हम हरम हमायूं में होने वाले ज़ालिमाना तसादुम का जायज़ा लेंगे, तारीख़ के सफ़हात से उनके पुरस्रार तौर पर गायब होने की वजूहात का तज्ज़िया करेंगे और ये समझने की कोशिश करेंगे कि उस माँ की किस्मत क्या बनी जिसके असर रसूख को जानबूझकर फरामोशी के सुपुर्द कर दिया गया ताकि दूसरों की अज़मत को जलवा बख्शा जा सके। तारीख़ के एक वसीओ अरीज़ खूबसूरत तज़ीम वाले इंतज़ार गाह का तसव्वुर करें, जहाँ तवज्जो का मरकज़ वो चमकते दमकते किरदार हैं, खुर्रम सुल्तान जिन्होंने खुद सुलेमान क़ानूनी को मसखूर कर दिया, या फिर ताकतवर कोसम सुल्तान जिन्होंने दहाइयों तक सल्तनत की बागडोर संभाली, जिनके बारे में किताबें लिखी जाती हैं और ड्रामे बनाए जाते हैं। लेकिन अगर आप इस इंतज़ार गाह के सबसे तारीक कोने में जाएं, तो आपको एक खातून की मध्यम सी परछाई नज़र आएगी, जो अपने ज़माने के तमाम उसूलों के मुताबिक अपनी सदी की सबसे ताकतवर शख्सियत होनी चाहिए थी। ये हैं माँ फ़िरोज़ सुल्तान। हम अमलन उनके बारे में कुछ क्यों नहीं जानते? यहाँ से शुरू होती है एक हकीकी जासूसी कहानी, जहाँ सुरागों के बजाय महफूज शुदा दस्तावेज़ात के खाली सफ़हात मिलते हैं। ज़रा एक लम्हे के लिए गौर करें। माँ फ़िरोज़ सुल्तान सुल्तान अहमद अव्वल की पहली बीवी थीं। उन्होंने सबसे पहले एक बेटा जन्म दिया, वली अहद, जो मुस्तक़बिल में सुल्तान उस्मान सानी बना। सल्तनत उस्मानिया के नाकाबिले तग़यीर क़वानीन के मुताबिक जब उनका बेटा तख्त नशीन हुआ तो उन्हें वालिदा सुल्तान यानी सल्तनत की सबसे अहम खातून का तखल्लुस मिलना चाहिए था। लेकिन आज के मुअर्रिख़ीन ख़ज़ाने के रिकॉर्ड और इस दौर के सुफ़रा की रिपोर्टिंग खोलते हैं तो उन्हें एक खौफनाक खालीपन का सामना होता है। ये बिल्कुल इसी तरह है जैसे किसी ने जानबूझकर एक अजीम ख़ानदान के एल्बम से एक ही चेहरा बड़ी महारत से काटकर निकाल दिया हो। यहाँ तक कि उनके नाम पर भी सदियों से उलझन पाई जाती है। बाज़ मुअर्रिख़ीन उन्हें माँ फ़िरोज़ कहते हैं और बाज़ माँ फ़िरोज़ा, जिसका मतलब है चाँद जैसा चेहरा फ़िरोज़ा। मज़ीद दस्तावेज़ात में वो खतीजा के नाम से आती हैं। इस पर मज़ीद उनके माखिज़ पर बहसें आज भी जारी हैं। क्या वो एक सरकशाई शहज़ादी थीं या यूनानी खूबसूरती जिसका नाम यूडोकिया था? ये बज़ाहिर एक मामूली बात है, लेकिन हरम की दुनिया में नाम शख्सियत की बुनियाद होता है, और ये कि ये बुनियाद ही धुंधली कर दी गई है, ये अजीब व गरीब ख़यालात को जन्म देती है। ये एक बहुत ही मुनासिब सवाल है कि सल्तनत करने वाले सुल्तान की वालिदा पोशीदा कैसे रह सकती हैं। क्या आप तसव्वुर कर सकते हैं कि आज दुनिया अचानक किसी मौजूदा बादशाह या सदर की माँ का नाम भूल जाए? ये नामुमकिन लगता है। लेकिन 17वीं सदी में मालूमात ना सिर्फ एक कीमत थीं, बल्कि वो एक हथियार थीं। और ऐसा लगता है कि माँ फ़िरोज़ के ख़िलाफ़ ये हथियार इंतहाई बेरहमी से इस्तेमाल किया गया। उसे महज याद रखे जाने के हक़ से ही महरूम कर दिया गया। लेकिन इस खेल में दांव सिर्फ तवारीख़ में ज़िक्र से कहीं ज़्यादा ऊंचा था। माँ फ़िरोज़ का दस्तावेज़ात से गायब होना किसी काहिल कातिब की बेतरतीब गलती नहीं है। ये इक़्तिदार की उस अजीम जंग का नतीजा है जो तोप कापी महल की छतों के तले छिड़ गई थी। जब कोसम सियासी मैदान में आईं तो सुल्तान अहमद के इर्द गिर्द की जगह तेज़ी से सुकड़ने लगी। माँ फ़िरोज़ ने महज जगह नहीं छोड़ी, बल्कि उसे बेदखल किया गया, मिटा दिया गया, और मुमकिना तौर पर उस शख्स के अज़ाइम की कुर्बानी दे दी गई जिसने तारीख़ को अपने मुताबिक लिखने का बेड़ा उठाया था। अगर आप समझते हैं कि ये किसी मर्द की तवज्जो के लिए औरतों की आम लड़ाई थी, तो आप गलती पर हैं।
یہ بقا کی جنگ تھی جس میں ہارنے والا فریق نہ صرف محبت سے ہاتھ دھو بیٹھتا تھا بلکہ اپنا نام، اپنا مرتبہ اور اپنے بچے کے تحفظ کا موقع بھی کھو دیتا تھا۔ ہر نئے ملنے والے معلوماتی ٹکڑے کے ساتھ یہ معمہ مزید تاریک ہوتا جاتا ہے۔ اس کا بیٹا جب سلطان بنا تو اس نے اس کے اعزاز میں شاندار فلاحی کمپلیکس کیوں نہیں بنوایا جیسا کہ اس کے تمام پیشرو کیا کرتے تھے؟ اس کی قبر ایوب میں مرکزی شاہی مقبروں سے دور کیوں ہے؟ گویا اسے موت کے بعد بھی چھپانا چاہتے تھے۔ ان سوالوں کے جوابات حرم کی سازشوں کی گہرائیوں میں پوشیدہ ہے، جہاں ہر سرگوشی موت کا پروانہ ثابت ہو سکتی تھی۔ اور یہ سمجھنے کے لیے کہ پہلی منظور نظر خاتون کس طرح بھوت بن گئیں، ہمیں اس وقت میں واپس جانا ہوگا جب نوجوان ماں فیروز نے محل کی دہلیز پر قدم رکھا تھا، ادبی عظمت کی امیدوں سے لبریز۔ لیکن کیا وہ جانتی تھیں کہ اسے نہ صرف سونے کی چمک بلکہ فراموشی کی تاریکی بھی گلے لگانا ہے؟ اس معمے کو سلجھانے کے لیے آئیے اس زمانے کے حرم کے بھاری پردوں کے پیچھے جھانکتے ہیں جب سلطنت عظیم تبدیلیوں کے دہانے پر کھڑی تھی۔ یہ جاننے کے لیے کہ ماں فیروز کس خطرناک دنیا میں آگریں تھیں، ذرا تصور کریں ایک بہت بڑا کل جو صدیوں سے اسی بے رحم قاعدے کے مطابق چل رہا تھا، اور پھر ہماری ہیروئن کے قدموں کے تلے ہی یہ کل ٹوٹنے اور پھر سے بننے لگا۔ 17ویں صدی کا آغاز سلطنت عثمانیہ میں نہ صرف قیمتی لباسوں کا دور تھا بلکہ پوری شاہی نسل کے لیے زبردست دباؤ کا وقت تھا۔ احمد اول تخت نشین ہوتا ہے، اس کی عمر صرف 13 سال ہے۔ موجودہ دور کے معیار کے لحاظ سے یہ ایک بچہ ہے جسے اچانک آدھی دنیا کی کنجیاں اور ایک ایسی فوج سونپ دی گئی ہے جو کسی بھی لمحے بغاوت پر تلوار ہے۔ لیکن اصل مسئلہ سیاست میں نہیں بلکہ خون میں تھا۔ احمد کے تخت نشین ہونے کے وقت سلطنت پر ماؤمیدی کا حقیقی خطرہ منڈلا رہا تھا۔ کیا آپ نے کبھی سوچا ہے کہ پوری سلطنت کی واحد امید ہونا کیسا ہوتا ہے؟ احمد سے پہلے قانون فاتح نافذ تھا، بھائی کشی کا ایک ظالمانہ مگر مؤثر اصول۔ نیا سلطان جب تخت پر بیٹھتا تھا تو اپنے تمام بھائیوں سے نجات حاصل کر لیتا تاکہ خانہ جنگی سے بچا جا سکے۔ یہ ریاستی سطح پر ایک سرجیکل آپریشن ہوتا تھا، دردناک، خونی مگر مریض یعنی سلطنت زندہ رہ جاتی۔ تاہم احمد نے رحم دلی کا مظاہرہ کرتے ہوئے اپنے بھائی مصطفیٰ کو قتل کرنے سے انکار کر دیا۔ ایک طرف یہ انسانیت کا عمل تھا تو دوسری طرف اس نے صدیوں پرانا نظام درہم برہم کر دیا۔ اب کھیل کے قواعد بدل چکے تھے۔ اگر پہلے شہزادے کی ماں جانتی تھی کہ یا تو اس کا بیٹا سلطان بنے گا یا اس سے نجات پالی جائے گی، تو اب ایک تیسرا خوفناک غیر یقینی صورتحال پیدا ہو گئی تھی۔ تخت اب بڑے بیٹے کے لیے کوئی یقینی انعام نہیں رہا تھا۔ اقتدار سلطان کے بھائی، اس کے بھتیجے یا کسی اور رشتہ دار کو بھی جا سکتا تھا۔ اس لمحے حرم سانپوں کا ایک حقیقی گڑھ بن چکا تھا جہاں بازی داؤ پر لگ چکی تھی۔ اگر پہلے عورتیں سلطان کی محبت کے لیے لڑتی تھیں تو اب وہ اس بات کے لیے جنگ کر رہی تھیں کہ جانشینی کا نظام خود ان کے بچوں کے حق میں کام کرے۔ لیکن اس دنیا پر حقیقت میں حکومت کون کر رہا تھا؟ احمد کے دور اوائل میں دنیا پر پرانی نسل کی عورتیں حکومت کر رہی تھیں۔ اس کی دادی صفیہ سلطان ایک حقیقی گرے کارڈنل تھیں جن کے سازشوں کا سلسلہ دہائیوں تک پھیلا ہوا تھا۔ اس کی والدہ خاندان سلطان نوجوان بیٹے پر اپنا کنٹرول برقرار رکھنے کے لیے بے چین تھیں۔ ان کے لیے حرم شطرنج کی بساط تھا اور نوجوان کنیزیں محض مہرے۔ اور اسی طوفانی پس منظر میں ایک نوجوان ماں فیروز کو متعارف کروایا جاتا ہے۔ وہ توپ کاپی میں ایسے وقت میں داخل ہوتی ہے جب سلطان کو فوری ابھی ایک وارث کی ضرورت تھی۔ سلطنت بال کی کھال پر لٹک رہی تھی۔ اگر احمد کے ساتھ بیٹا پیدا ہونے سے پہلے کچھ حادثہ ہو جاتا تو سلطنت افراتفری میں ڈوب سکتی تھی۔ ماں فیروز کو عثمانی خاندان کی لائف لائن کے طور پر چنا گیا تھا۔ اس پر ہزاروں کی نظریں تھیں، وزیروں سے لے کر عام ینیچریوں تک۔ کیا وہ کامیاب ہو پائے گی؟ کیا اس میں شکوک و خوف کے ماحول میں پہلا وارث پیدا کرنے کی طاقت ہوگی؟ اس دور کے حرم میں بقا کا دارومدار رفتار پر تھا۔ جو پہلے بیٹا جنے وہی ڈھال حاصل کرے، اور ماں فیروز نے یہ کر دکھایا۔ اس نے اس دوڑ کا پہلا دور جیت لیا۔ 1604 میں عثمان پیدا ہوا۔ پورا استنبول 7 دن 7 رات خوشیوں میں ڈوبا رہا۔ ایسا لگ رہا تھا کہ ماں فیروز کا مستقبل سنہری ہے اور اس کا مقام ناقابل تسخیر ہے۔ وہ باش قادین بن گئی، پہلی بیوی، ولی عہد کی ماں۔ یہاں ایک تفصیل تھی جو ماں فیروز نے اپنی کم سنی یا ناتجربہ کاری کی وجہ سے نظر انداز کر دی۔ جب وہ بیٹے کی پیدائش کا جشن منا رہی تھی، حرم میں ایک اور لڑکی داخل ہوئی، خاموش، نہایت ذہین اور شیطانی حد تک پرعزم۔ اس کا نام انستاسیہ تھا، لیکن دنیا اسے قسم کے نام سے یاد رکھے گی۔
माँ फिरोज को अभी इल्म न था कि बेटे की पैदाइश जिद्दोजहद का खात्मा नहीं बल्कि सिर्फ आगाज है। उसे अंदाज़ा भी न था कि उसकी ज़िंदगी का सबसे बड़ा ख़तरा बूढ़ी सुल्तानों की तरफ से नहीं बल्कि उस औरत की तरफ से है जो अभी अभी आस्ताने पर कदम रख रही थी। क्या होगा जब दो माएँ एक तख्त के लिए मैदान जंग में आमने सामने होंगी, और क्यों महफिरोज की फतह बिलाखिर उसकी सबसे बड़ी शिकस्त साबित होगी। बज़ाहिर वारिस मौजूद था, सल्तनत बच गई थी और महफिरोज इस निजात की वाहिद आमिल थी। उसका हर कदम अब तूब कापी के संगे मरमर के राहदानों में बाज गूंज की तरह गूंजता था। बेहतरीन हुजरे, वो जिनसे सुनहरी सींग का नज़ारा होता था, अंदरूनी सहन का नहीं। हिंदुस्तान से लाए गए पार्चे जो 6 माह की मुसाफत तय करते थे और जिनकी कीमत एक छोटे बहरी बेड़े के बराबर थी। वेनिस का रेशम इतना शफ़ाफ कि जमी हुई धुंध का गुमान होता। खादिमाओं का ज़ाती अमला जो उससे पहले उठता और उसके बाद सोता ताकि उसकी हर ख्वाहिश अधूरी न रहे। नौजवान सुल्तान अहमद जो खुद बमुश्किल 20 साल का था, उसे इश्क की निगाह से देखता था। मामला सिर्फ हुस्न का न था, हालांकि हम असर महफिरोज को ऐसी खातून करार देते थे जिसका वक़ार देखकर सांस रुक जाती थी। असल बात यह थी कि उसने उसे वो कुछ दे दिया था जो उसके मर्तबे में किसी फतह से बढ़कर था। उसने उसे मुस्तकबिल का एतमाद अता किया था। उसने उसे उस्मान दिया था, वो लड़का जो उसका खून अपनी रगों में लेकर चलेगा और उसका काम जारी रखेगा। इन महीनों में महफिरोज शायद खुद को फरिश्ता सिफत तसव्वुर करती थी। हरम के बागों में सैर के दौरान सुल्तान का हाथ जो उसकी हथेली थामे रखता, उसके गुजरते ही कनीज़ों की सरगोशियाँ, दूसरी बांधियों की खामोश निगाहें जिनमें हसद, एहतराम और खौफ सब कुछ गुडमट था। उसने इस सल्तनत में औरत का सबसे बड़ा फरीज़ा अंजाम दे दिया था। उसने जानशीनी को यकीनी बना दिया। कौन जुर्रत करेगा कि वो बड़े शहजादे की माँ को हाथ भी लगाए? ये सवाल महज सनाअत लफ्ज़ी है और ख़तरनाक भी, क्योंकि हरम में हर बंद माहौलियाती निज़ाम की तरह एक बेरहम कानून चलता है। खला फ़ौरन भर दिया जाता है, और अगर तुम उरूज पर जाकर ठहर गई हो तो इसका मतलब ये नहीं कि तुमने जगह पकड़ ली है। इसका मतलब ये है कि अब तुम निशाना बन गई हो। महफिरोज सोने के सिक्कों की खनक और हिंदी रेशम की सरसराहट में अंधी हुई शायद एक तफसील भूल गई थी। सुल्तान की मोहब्बत इस दुनिया का सबसे नाकाबिले भरोसा असासा है। कल तुम वाहिद थीं जो उसका बिस्तर गरमाती थीं, आज तुम उसके वली-ए-अहद की माँ हो, और कल हरम में एक नई लड़की ले आई जाएगी। जब बाश कदन छोटे उस्मान की परवरिश में लगी थी, उसे खिलाती झुलाती, उसके जहन में ये बात डालती कि वो मुस्तकबिल का सुल्तान है। हरम के दूसरे कोने में एक जाल बुना जा रहा था। कुसम छोटी थी, कुसम ज्यादा चालाक थी, और कुसम बहुत जल्द ये समझ गई कि जब तक महफिरोज का बड़ा बेटा जिंदा है, उसके अपने बच्चे कभी तख्त नहीं देख सकते। चुनाचे छोटा उस्मान गायब होना चाहिए। जिस्मानी तौर पर यह मामला मुश्किल था। बड़े शहजादों को यूं ही कत्ल नहीं किया जाता था, लेकिन उसे किनारे लगाया जा सकता था, भुलाया जा सकता था। ऐसा करना कि सुल्तान उसे अपना जानशीन देखना ही भूल जाए। और अहमद अव्वल, जो कल तक अपने पहले बेटी की तरफ देखकर सीना फुला नहीं सकता था, अब दूसरे गहवारे की तरफ देखने लगा। महफिरोज ने ये पहले महसूस ना किया, और जब महसूस किया तब बहुत देर हो चुकी थी। उसकी फतह, उसका इक़्तिदार, सल्तनत की पहली खातून होने का मर्तबा, ये सब रेत पर तामीर किया गया था। बस हवा का रुख बदला और रेत पांव तले से निकल गई। वो अभी नहीं जानती थी कि उसका क्या मुंतज़िर है, नहीं जानती थी कि उसका बेटा उस्मान तख्त नशीन होगा, मगर ये उसके बग़ैर होगा। नहीं जानती थी कि उसका नाम सरकारी तारीख़ों से इस कदर एहतियात से मिटा दिया जाएगा कि 4 सदियों बाद मौर्रिख़ीन ये बहस करेंगे, क्या वो वाकई मौजूद थी? और ये भी नहीं जानती थी कि उसकी जगह लेने वाली औरत अफसाना बन जाएगी और वो महज अजीम तारीख़ के हाशिए का एक हवाला रह जाएगी। ये सब बाद में होगा। अभी वो मलिका है। अभी सोने की थाली पर सिक्के ढेर होते हैं और ख्वाजा सरा झुककर सलाम करते हैं। अभी उसका बेटा वली-ए-अहद है और वो पादशाह के दिल की पहली खातून है। महफिरोज सुल्तान उरूज पर है और वो अभी नहीं जानती कि इस बुलंदी से गिरना सबसे ज़्यादा दर्दनाक होता है। तोपकापी के महल के राहदारियों की खामोशी का तसव्वुर करें। ये नींद की पुरअमन खामोशी नहीं, बल्कि तूफ़ान से पहले की शदीद खामोशी है। इस खामोशी में 2 ख़वातीन, महफिरोज और कोसम ने एक ऐसी जंग शुरू कर दी थी जिसमें कोई कैदी नहीं लिया जाता था, और इनाम उनके बेटों की ज़िंदगी थी। आपके ख्याल में क्या ज़्यादा ताकतवर है, हैसियत या मोहब्बत? महफिरोज सुल्तान के पास हैसियत थी।
وہ پہلے بیٹے کی ماں تھی، سلطنت کے مستقبل کی ضامن۔ تمام روایات کے مطابق اس کا مقام ناقابل تسخیر ہونا چاہیے تھا، لیکن کوسم کے پاس کچھ زیادہ غیر محسوس اور خطرناک تھا۔ اس کے پاس سلطان احمد کی روح تھی۔ اگر محفروز سلطان کے لیے فرض اور روایت تھی تو کوسم اس کا جذبہ اور سیاسی مشیر بن گئی۔ یہ تصادم دو مختلف عناصر کی جنگ سے تشبیہ دیا جا سکتا ہے۔ محفروز سیدھے راستے پر چلتی تھی، اپنے باش قادین ہونے کے حقوق پر بھروسہ کرتی تھی، جبکہ کوسم ایک پوشیدہ جال بن رہی تھی۔ آہستہ آہستہ دن بدن محفروز یہ دیکھنے لگی کہ اس کے گرد کا آہنگ بدل رہا ہے۔ وہ خادم جو پہلے اس کی ایک آواز پر دوڑے آتے تھے اب دیر کرنے لگے، احکامات کو بھولنے کا بہانہ کرنے لگے۔ سلطان کے تحفے معمولی ہوتے گئے اور اس کے حجرے میں آنے کے دورے مختصر اور رسمی تر ہوتے گئے۔ لیکن حقیقی جنگ زیورات کی وجہ سے نہیں چھڑی۔ اگر محفروز سلطان کا بیٹا عثمان تخت نشین ہوتا تو فاتح کے پرانے قانون کے مطابق وہ اپنے تمام چھوٹے بھائیوں کوسم کے بیٹوں کو قتل کروا سکتا تھا۔ کوسم کے لیے محفروز محض عشق میں حریف نہیں تھی، وہ ان کے بچوں کے وجود کے لیے ایک خطرہ تھی، اور محفروز کے لیے کوسم ایک حملہ آور تھی جو صدیوں سے چلے آنے والے قوانین کو بدل کر اس کے بیٹے سے تاج کا حقیقی حق چھیننے کی کوشش کر رہی تھی۔ داؤ ہر نئے پیدا ہونے والے شہزادے کے ساتھ بڑھتا گیا۔ کوسم ایک کے بعد ایک بیٹوں کو جنگ دیتی رہی اور اس کا ہر بچہ اس پوشیدہ جنگ میں ایک نیا سپاہی بن جاتا۔ محفروز تنہائی کا شکار ہو گئی۔ اس احساس کا تصور کریں، آپ اب بھی سنہری محل میں رہتی ہیں، اب بھی ریشم پہنتی ہیں، لیکن آپ محسوس کرتی ہیں کہ آپ کے گرد کی ہوا برفانی ہو چکی ہے۔ کوسم نے ناقابل یقین کام کر دکھایا۔ اس نے عملاً احمد کے دل سے محفروز کو منسوخ کر دیا۔ کیا ان کے درمیان کھلی جھڑپ ہوئی؟ اس زمانے کے قاصدان حرم میں جھگڑوں کی خبریں دیتے تھے۔ کہا جاتا ہے کہ ایک بار معاملہ حتیٰ کہ ہاتھا پائی تک جا پہنچا، جس کے بعد سلطان احمد کو غضب آ گیا۔ اور یہاں ہم ایک اہم موڑ پر آتے ہیں۔ اس جنگ میں سلطان نے کوسم کا ساتھ دیا۔ ایسا کیوں ہوا؟ ممکن ہے کہ محفروز ولی عہد کی ماں ہونے کے اپنے مرتبے میں اندھی ہو کر بہت زیادہ گھمنڈ سے پیش آئی، اس عزت کا تقاضا کیا جو احمد اب اسے دینا نہیں چاہتا تھا، جبکہ کوسم ایک ماہر نفسیات ہونے کے ناطے عاجز لیکن ناگزیر سہارا بن کر رہی۔ اس مقابلے کا نتیجہ محفروز کے لیے تباہ کن رہا۔ اس نے سب سے بڑی غلطی کی، اس نے اپنی حریف کی نرم طاقت کو کم سمجھا۔ 1610 کی دہائی کے کسی روز محفروز کے حجرے میں خواجہ سراؤں نے قدم رکھا، مگر یہ نئے تحفے لے کر آنے کے لیے نہیں تھے، بلکہ بادشاہ کا حکم سنانے آئے تھے۔ محفروز کو حکم دیا گیا کہ وہ فوری طور پر توپ کاپی سے نکلیں۔ اس کی جلاودنی کی جگہ ایسکی سرائے تھی، پرانا محل، ایک ایسی جگہ جسے آنسوؤں کا محل کہا جاتا تھا۔ وہاں بیوائیں اور زوال پذیر کنیز اپنی زندگی کے آخری ایام گزارتی تھیں، لیکن سب سے بڑی تباہی آرام اور آسائش کے نقصان میں نہیں تھی۔ اصل ضرب اس کے دل پر لگی۔ اس کے بیٹے چھوٹے عثمان کو اس کے ساتھ لے جانے سے منع کر دیا گیا۔ ماں کو اس کے بچے سے جدا کر دیا گیا جو محل میں کس کی نگرانی میں رہ گیا؟ آپ کیا سوچتے ہیں؟ اس کی سب سے بڑی دشمن کوسم سلطان۔ کیا آپ اس منظر کا تصور کر سکتے ہیں؟ ایک ماں جسے زبردستی محل سے نکالا جا رہا ہے اور ایک چھوٹا بچہ جو اس کی طرف ہاتھ پھیلائے ہوئے ہے، ایک ایسی عورت کے قبضے میں رہتا ہے جو اپنے بیٹوں کو تخت پر دیکھنا چاہتی ہے، نہ کہ اس کے بیٹے کو۔ اس لمحے محفروز ایک فرد کے طور پر سلطنت کی سرکاری تاریخ کے لیے عملاً ختم ہو گئی۔ اس کا نام ادائیگیوں کی فہرستوں سے کاٹا جانے لگا، اس کا اثر و رسوخ صفر ہو گیا۔ کوسم نے پہلے دور میں فتح حاصل کر لی، اپنی حریف کو زمین بوس کر دیا جبکہ وہ ابھی زندہ تھی۔ لیکن تاریخ کو تنزیہ اور ظالمانہ موڑ پسند ہے۔ ٹھنڈے ایسکی سرائے میں بیٹھی محفروز صرف ایک دعا مانگ رہی تھی کہ اس کا بیٹا زندہ رہے۔ وہ کبھی نہیں جانتی تھی کہ اس کی جلا وطنی ایک اور بھی خوفناک سانحے کا صرف آغاز ہوگی جو سلطنت کی بنیادیں ہلا کر رکھ دے گا۔ کیا ہوگا جب چھوٹا عثمان بڑا ہو جائے گا اور سمجھ جائے گا کہ اسے حقیقت میں اس کی ماں سے کس نے محروم کیا؟ اور کیا محفروز کبھی بدلہ لینے کے لیے واپس آ سکے گی؟ سن 1617 آیا۔ استنبول پر ایک بھاری خوفناک خاموشی چھا گئی۔ سلطان احمد اول جو اپنی زندگی کے عروج پر تھا، 27 سال کی عمر میں انتقال کر گیا۔ سلطنت کے لیے یہ ایک صدمہ تھا، لیکن حرم کے باشندوں کے لیے یہ ایک مہلک کشمکش کا آغاز تھا۔
इस लम्हे दाव पर लगी हुई बाजी बे इंतहा बुलंद हो गई थी। दाव पर सिर्फ इक़्तिदार ही नहीं बल्कि हर शहजादे की जिस्मानी बका थी। और फिर यहाँ एक बेमिसाल वाक़या पेश आया। अहमद के बड़े बेटे उस्मान, हमारी हीरोइन मख्फी रोज़ का बेटा, को तख्त पर बिठाने के बजाय रियासत के मर्दों ने कोसम सुल्तान के ज़ेर असर मरहूम सुल्तान के भाई मुस्तफ़ा अव्वल को तख्त नशीन करने का फ़ैसला किया। क्यों? वजह बिल्कुल सादा थी। कोसम को डर था कि अगर नौजवान उस्मान सुल्तान बन गया तो वो फ़ौरन उसके अपने बेटों को कत्ल कर देगा। ये मख्फी रोज़ के अज़ाइम पर एक तबाहकुन ज़रब थी। उसके जज्बात का तसव्वुर करें। वो बरसों जिला वतनी में इस लम्हे का इंतज़ार कर रही थी। वो जायज़ वारिस की माँ थी, लेकिन उसके बेटे को एक ऐसे शख्स के हक़ में नज़रअंदाज कर दिया गया जिसकी अकल वाज़े तौर पर माऊर थी। ये ऐसा था जैसे आपने मैराथन दौड़ लगाई हो, पहले आपने इख्तितामी लकीर को छुआ हो, लेकिन अचानक मुंसिफ़ों ने ट्रॉफ़ी उसे दे दी जिसने दौड़ में हिस्सा ही न लिया हो। लेकिन तकदीर बड़ी तंज़ आमेज़ बानो है। मुस्तफ़ा अव्वल इतना नालायक साबित हुआ कि उसकी हुकूमत महज 3 माह तक चल सकी। फरवरी 1618 आया। महल के एक बगावत के नतीजे में इस मजनून सुल्तान को माजूल कर दिया गया और बिलाखिर वो शख्स तख्त नशीन हुआ जिसे वहाँ होना चाहिए था, 14 साला उस्मान सानी। यही हमारी कहानी का उरूज है, अजीम इंतकाम का लम्हा। क्या आप इस कामयाबी का तसव्वुर कर सकते हैं? वो औरत जिसे महल से निकाल बाहर किया गया था, जिसे भुलाने और सुल्तान की याद से मिटाने की कोशिश की गई थी, अब तख्त नशीन बादशाह की वालिदा बन जाती है। हर उसूल के मुताबिक पुराने महल के दरवाजे खुल जाने चाहिए थे और माँ फ़िरोज़ हज़ारों मुहाफ़िज़ों के दरमियान तोप कापी में वापस आती, वालिदा सुल्तान का खिताब लेती, जो दुनिया इस्लाम की ताकतवर तरीन खातून होती। मगर यहीं पर हमें उस्मानी तारीख़ का सबसे बड़ा मुअम्मा दरपेश है। जब हम इस दौर की सरकारी दस्तावेज़ात देखते हैं तो हम एक नई वालिदा के तख्त नशीनी के मौके पर रिकॉर्डों की बहार देखने की तवक्को करते हैं। हम तहाइफ की फ़हरिस्तें, उसके फ़लाही इदारों की रुदाद, सफ़ीरों के खतूत में उसका ज़िक्र देखना चाहते हैं, लेकिन इसके बजाय खामोशी। गोया उसकी कामयाबी की बुलंद तरीन चोटी पर किसी ने फिर से उस पर फरामोशी की मोटी चादर डाल दी। मुर्रिखीन आज भी सवाल पर सर खुजा रहे हैं, क्या वो उस दिन जिंदा थी? बाज़ माखिज़ का कहना है कि महफरोज़ बेटे के तख्त नशीन होने से पहले ही जलावतनी में इंतकाल कर गई थी और अपना सुनहरी मौका कभी न देख सकी, जबकि दूसरे ज़राए जिनमें बाज़ गैर मुल्की सिफारतकारों के तहरीरी रिकॉर्ड भी शामिल हैं बताते हैं कि वो महल वापस ज़रूर आई थी और अपने कम उम्र और नातजर्बाकार बेटे की रहनुमाई करने की कोशिश की थी। गौर कीजिए, अगर वो जिंदा थी तो कौन सी नाकाबिले यकीन क़ुव्वत थी जिसने उसे पसे पर्दा रहने पर मजबूर कर दिया? क्या ये उसकी अपनी मर्जी थी, जलावतनी के बरसों से कुचली हुई, या ये कोसम सुल्तान थी जिसने हरम की पसंदीदा खातून का दर्जा खोने के बावजूद भी हरम के महफूजात पर अपनी गिरफ्त बरकरार रखी और अपनी हरीफ को तारीख में उसका जायज़ मकाम लेने न दिया? उस्मान सानी, जो नौजवान उस्मान के नाम से मशहूर हुआ, ऐसे तख्त नशीन हुआ जैसे कोई शहाब साकिब हो, दरिख्शां, जर्री और ख़तरनाक। उसने ऐसी इस्लाहात शुरू की जिनका ख्वाब बड़े बड़े आबाओ अजदाद ने भी न देखा था। वो बदउनवान यानी चरियों को ख़त्म करना चाहता था, दारुल हुकूमत मुंतकिल करने का ख्वाहिशमंद था और सल्तनत की बुनियाद ही बदल डालने का मुतमन्नी था। वो इस तरह बर्ताव कर रहा था जैसे उसकी पुश्त पर ज़बरदस्त हिमायत मौजूद हो। क्या वो हिमायत उसकी वालिदा महफरोज़ थी? अगर वो उसके साथ होती तो वो अपने बेटे को पूरे इस निज़ाम को चैलेंज करते हुए देखती जिसने एक ज़माने में उसे रौंद दिया था। ये उसकी ज़िंदगी का उरूज था, अपने बच्चे को हर ताकत से बाला देखना, लेकिन इस गुस्ताखी की कीमत बेहद थी। इस्तांबुल में दाव इतनी बुलंदी पर लग गए जहां हवा पतली और जानलेवा हो जाती है। यानी चरी अपनी बैरकों में सरगोशियां करने लगे और कोसम सुल्तान अपने हरम सराय से नौजवान सुल्तान के हर कदम पर गहरी नज़र रखे हुए थी। उस्मान सानी का इनकलाब अपने उरूज पर था और महफरोज़, ख्वाह वो जिंदा थी या नहीं, इस तूफान के मरकज़ में थी जिसे रोकना नामुमकिन था। महफरोज़ की फतह बिजली की चमक की तरह रोशन थी, मगर उसी तरह आर्जी, क्योंकि इस कामयाबी के महज 4 साल बाद वो वाक़या पेश आया जिसने पूरी आलमी तारीख को तहो बाला कर दिया। मई 1622 उस्मानी तारीख का स्याह धब्बा बन गया। वो लम्हा आया जब तोप कापी अलमिये की जगह बन गई और महफरोज़ सुल्तान की उम्मीदें न सिर्फ बिखर गईं बल्कि पामाल हो गईं। अक्सर मौरखीन इस बात पर मुत्तफ़िक हैं कि महफरोज़ का इंतकाल तकरीबन 1620 में इस तबाही से 2 साल पहले हुआ।
اگر یہ صحیح ہے تو تقدیر نے اس کے ساتھ اعلیٰ ترین مہربانی کی، اسے وہ منظر دکھانے سے بچا لیا جو کسی ماں کا دل نہیں دیکھ سکتا۔ لیکن اگر وہ زندہ تھی اور ایسی روایات بھی موجود ہیں تو اس کا انجام کسی بھی موت سے زیادہ ہولناک تھا۔ آئیے جائزہ لیتے ہیں کہ واقعی کیا ہوا۔ مہفیروز کا بیٹا نوجوان عثمان ثانی اپنے وقت کے لیے بہت زیادہ بے باک تھا۔ وہ اس نوجوان کی مانند تھا جس نے اکیلے ہی تیز رفتار ٹرین کا راستہ روکنے کا بیڑا اٹھایا ہو۔ وہ فوج میں اصلاحات لانا چاہتا تھا، بدعنوانی کا خاتمہ کرنا چاہتا تھا اور ینیچریوں کی بے لگام طاقت ختم کرنا چاہتا تھا۔ مگر اس زمانے کی سلطنت عثمانیہ میں ینیچری محض سپاہی نہیں تھے، وہ ریاست کے اندر ریاست تھے۔ ان کے مراعات چھیننے کی کوشش بھوکے شیر سے شکار چھیننے کے مترادف تھی۔ بغاوت فوری طور پر بھڑک اٹھی۔ اس کھیل میں داؤ آسمان تک جا پہنچے۔ اب بات تخت کی نہیں بلکہ خاندان سلطانی کی بقا کی تھی۔ غضبناک ہجوم مقدس ترین مقام سلطان کے محل میں گھسایا۔ عثمان، جائز حکمران عظیم سلاطین کا نواسا، کو پکڑ لیا گیا اور اس کے ساتھ ایسی ذلت آماز حرکتیں کی گئیں جو کبھی مد نظر نہ تھیں۔ اسے کپڑے اتار کر ایک کمزور گھوڑے پر بٹھا کر پورے شہر میں لوگوں کے تانوں کے درمیان لے جایا گیا۔ کیا آپ اس رسوائی کا اندازہ لگا سکتے ہیں؟ یہ محض معزولی نہیں تھی، یہ وقار کی رسمی طور پر تباہی تھی۔ کوسم سلطان ان دنوں برف سا خاموش تھی۔ اس کے اپنے بیٹے محفوظ تھے، جبکہ اس کی ماری ہوئی حریف مہفروز کا بیٹا آہستہ آہستہ اپنی آخری منزل کی طرف بڑھ رہا تھا۔ یہ وہ لمحہ تھا جب مہفروز کی تمام جدوجہد مکمل طور پر خاک میں مل گئی۔ جس بیٹے کو اس نے حرم کی سازشوں سے بچانے کے لیے جان لیوا جدوجہد کی تھی، وہ اب گلیوں کے غیظ و غضب کے سامنے بالکل بے بس کھڑا تھا۔ اس المیے کا آخری باب یدکلے کے ظلمت زدہ قلعے میں لکھا گیا۔ وہاں عثمان ثانی کو وحشیانہ انداز میں قتل کر دیا گیا۔ یہ سلطنت کی تاریخ میں کسی سلطان کا پہلا قتل تھا، ایک ایسا واقعہ جس نے دنیا کی بنیادیں ہلا کر رکھ دیں۔ مہفروز سلطان سب کچھ کھو چکی تھیں۔ اگر وہ مر چکی تھیں تو اس کی قبر سیاسی طوفانوں کے سائے میں ویران پڑی تھی۔ اگر وہ زندہ تھیں تو وہ ٹھنڈے ایسکی سرائے میں اپنے غم کے ساتھ بالکل تنہا رہ گئی تھیں، جانتے ہوئے کہ اس کا خاندان مٹ چکا ہے اور فاتحین اس کا نام تاریخ سے مٹا دیں گے۔ عثمان ثانی کی موت کوسم کے حتمی اقتدار کے لیے ایک اشارہ تھی۔ راستہ صاف ہو چکا تھا، حریف مٹ چکی تھی، حریف کا بیٹا مارا جا چکا تھا۔ اب تاریخ صرف ایک ہی قلم سے لکھی جائے گی، کوسم سلطان کے قلم سے۔ مہفروز سلطان ایک بھوت بن کر رہ گئی۔ اس کی زندگی، جو ایک حسین لونڈی کے پریوں کی کہانی جیسے قصے سے شروع ہوئی تھی جس نے وارث تخت جنم دیا، اب انتہائی تاریک المیے میں بدل چکی تھی۔ تاریخ وہ نہیں جو حقیقت میں پیش آیا، تاریخ وہ ہے جو زندہ بچنے والے لکھتے ہیں۔ پھر کیوں اس کی یاد کو حقیقی لعنت کا نشانہ بنایا گیا؟ جواب بیک وقت سادہ اور بے حد بے رحم ہے۔ اپنے بیٹے عثمان ثانی کی موت کے بعد اس کی سب سے بڑی حریف کوسم سلطان کے بیٹے تخت نشین ہوئے، پہلے مراد رابع، پھر دیوانہ ابراہیم اول۔ تقریباً 30 سال تک کوسم سلطان بحیثیت والدہ سلطان یعنی والدہ نائب السلطنت اقتدار کی بلندی پر رہیں۔ اس کے پاس اتنا وقت، وسائل اور اثر و رسوخ تھا کہ وہ حقیقت کو ترمیم کر سکتی تھیں۔ اس دنیا میں جہاں تاریخ درباری مورخین لکھ رہے تھے جو سلطانہ کے ہاتھوں سے تنخواہ لے رہے تھے، مہفروز کا نام آہستہ آہستہ بمشکل سنائی دینے والی سرگوشی میں بدل گیا۔ اس کا مقبرہ ایک الگ خاموش المیہ ہے۔ وہ اپنے شوہر احمد اول کے ساتھ نیلی مسجد میں کسی پرتایش مقبرے میں دفن نہیں ہے جہاں آج کوسم سلطان آرام فرما رہی ہیں۔ نہیں، اس کی راکھ ایوب کے علاقے میں ایک کھلے سادہ مقبرے میں ہے۔ اس دور میں یہ ایک باقاعدہ اعلان کے مترادف تھا۔ یہاں وہ تھیں لیکن وہ برگزیدہ لوگوں کے حلقے میں شامل نہیں تھیں۔ یہ ایک آخری جلاوطنی تھی جو موت کے بعد بھی جاری رہی۔ آج 4 صدیوں بعد ہم تاریخ کے اس نسخے میں دڑاڑے دیکھنے لگے ہیں جو ہم پر مسلط کیا گیا تھا۔ موجودہ محققین حرم کی پرتہی بہی کتابوں میں کھوج کر کے والدہ سلطان عثمان کی ادائیگیوں کے ریکارڈ تلاش کر رہے ہیں جو ثابت کرتے ہیں وہ کوئی بے آواز سایہ نہیں تھیں۔ اس نے جدوجہد کی، اس نے مصائب اٹھائے اور وہ اپنے بیٹے سے آخری دم تک پیار کرتی رہیں۔ مہفروز سلطان ان تمام خواتین کی علامت ہیں جن کے ناموں کو دوسروں کی عظمت کے لیے قربان کر دیا گیا۔
ان کی کہانی ہمیں سکھاتی ہے کہ سچائی ہمیشہ نشان چھوڑتی ہے، چاہے اسے ہمیشہ کے لیے مٹانے کی کوشش کی گئی ہو۔ لیکن ایک سب سے اہم سوال باقی رہتا ہے جو محققین کو بے چین کرتا ہے۔ اگر محفروز کوسم کے ساتھ اس کشمکش میں کامیاب ہو جاتی تو سلطنت عثمانیہ کا کیا حال ہوتا؟ کیا اس کا بیٹا عثمان دوم عظیم ترین مصلح بن کر سلطنت کو زوال سے بچا پاتا، یا پھر بھی خون محل کی دہلیزوں پر بہتا رہتا؟ ہم کبھی یقین سے نہیں جان سکیں گے، لیکن آج اس کے نام سے فراموشی کی گرد جھاڑتے ہوئے ہم اسے وہ چیز واپس دے رہے ہیں جو اس سے نہیں چھینی جا سکتی تھی، اس کی اپنی سچائی۔ اب وقت آ گیا ہے کہ تسلیم کریں، شاندار دور کی چمک دمک کے پیچھے نہ صرف ہیرو تھے بلکہ وہ مظلوم بھی تھے جنہیں ناحق فراموش کیا گیا۔ اگر آپ کو توپ کاپی محل کے رازوں سے بھری فضا قریب ہے اور آپ ان لوگوں کے بارے میں مزید جاننا چاہتے ہیں جن کے نام صدیوں تک حرم کی سنگین دیواروں میں چھپائے گئے تھے، تو ہمارے YouTube چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ہم باقاعدگی سے ماضی کے متنازع شخصیات پر گہری تحقیق اور دلچسپ ویڈیوز شائع کرتے ہیں۔ چینل پر موجود دیگر ویڈیوز ضرور دیکھیں، وہاں آپ کا انتظار ہے عظیم وزیروں، باغی شہزادوں اور سلطانوں کی پوشیدہ زندگی کی ناقابل یقین کہانیاں، جن کے بارے میں اسکول کی کتابوں میں نہیں بتایا جاتا۔ نئی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل کا بٹن دبانا مت بھولیں۔